पाउडर भरा खत काजी फायज ईसा साहब को भी मिल गया जी। भेजने वाली खातून का नाम, यह खातून है कौन, इसका नाम और एक और तहरीक नमूस पाकिस्तान के साथ क्या ताल्लुक। इसके साथ ऑनरेबल जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब का एक दबंग किस्म का पैगाम काजी साहब की अदालत में बैठकर हुकूमत को उन्होंने हिला के रख दिया। एक बड़ा जल्जला। बात करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ। मैं फैसल सैयद। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला के पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, एक बड़ी जो वेव चली हुई ख़त भेजने की। पहले हाई कोर्ट के सिटिंग जजेस जो हैं, जो कोर्ट में मौजूद थे, 8 जजेस को भेजा गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बशमूल चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी ये ख़त मौसूल हो गया और इसके साथ उनके साथ 4 साथी जजेस को भी मौसूल हो गया। मगर बात इस से बढ़कर यह है कि ये खातून का जिसका नाम आ रहा है, बड़ा दिलचस्प नाम है, गुलकारी से ताल्लुक़ रहा है और गुलकारी के पेशे से जो वाबस्ता है, ये नाम लोग उसी से जानते हैं। इस पे बात करते हैं। अतहर मिनुल्लाह साहब, ऑनरेबल जस्टिस, उनकी बड़ी अहम किस्म की आज जो गुफ्तगू है और उनके अहम तरीन रिमार्क्स जो है, उन्होंने 70 साला इस 76 साला पाकिस्तान की तारीख को बदलने का जो है एक दबंग किस्म का उनका ऐलान है इस गुफ्तगू में। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाते हुए एंड तक देखने के बाद अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन, ख़त की बड़ी धूम मची हुई है और ख़त तो ख़त है, उसके अंदर पाउडर की बड़ी धूम है। ये पाउडर भेजा जा रहा है, धड़ाधड़ भेजा जा रहा है और कहा जा रहा है खातून है। आज खातून का नाम भी है, बड़ा दिलचस्प नाम है, उस पर भी बात करते हैं। मगर जो ऑनरेबल जस्टिस हैं, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह, जिनकी शोहरत यह है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जब चीफ जस्टिस थे तो उनके फैसले बड़े दबंग किस्म के होते थे और अब वो जब तरक्की पाने के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंच में शामिल हैं, इस वक्त जो फुल बेंच है, जजिस को धमकियां देने के हवाले से उसका वो हिस्सा है। आज के दिन उनकी गुफ्तगू जो है वो इस निज़ाम को बदलने का एक पहला कदम है, जिसके साथ उन्होंने अपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब को भी हमनवा बना दिया है। उन्होंने आज जो गुफ्तगू हो रही थी, जनाब ऑनरेबल जस्टिस काजी फायज ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कोर्ट में बेंच का हिस्सा होते हुए जो कुछ उन्होंने कहा, काजी साहब की बहस अगर मैं जो रिमार्क्स हैं उनको भी रखूँगा तो थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएगी। जो अतहर मिनुल्लाह साहब ने कहा बड़ा दिलचस्प है और बड़ों को उन्होंने किस तरह से पैगाम दिया है उस अपनी सीट पर बैठकर। काजी साहब के जो शायद मट्टी पाव पॉलिसी पे वो बात कर रहे थे कि छड्डो मट्टी पाव चीफ जस्टिस साहब, मगर अतहर मिनुल्लाह साहब बीच में गुफ्तगू में आ गए। उन्होंने कहा कि हम कब तक शुतुरमुर्ग की तरह अपनी मुंह को, गर्दन को रेत में दबाकर बैठे रहेंगे। ऐसे काम नहीं चलेगा, हमें इसका एक परमानेंट हल सोचना होगा, इसका हल निकालना होगा। क्योंकि उन्होंने कहा कि ये जो 6 जज साहिबान हैं, ये सिर्फ 6 जज साहिबान नहीं है, पूरे सिस्टम में ये ऐसा कुछ ही चल रहा है और ये होता आ रहा है। इनको धमकियां अभी नहीं मिली, ये 76 बरसों से यही काम होता आ रहा है। मगर अब इस निज़ाम को हमें लपेटना होगा। कौन सा निज़ाम? जो इन जजेस ने जिस निज़ाम की शिकायत की है, 6 जजेस। उन्होंने कहा कि इन 6 जजेस ने जो अपने पहले चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया, 2 माह पहले बताया, ख़त लिख के बताया, मगर उन्होंने कोई नोटिस नहीं दिया। इसके बाद इस बड़ी कोर्ट में आता है तो यहाँ भी कोई नोटिस नहीं लिया जाता। अब हमें कानून साजी करनी होगी, हमें रूल बनाना होगा कि जब किसी मातहत जज, चाहे वो जो स्टेट है, चाहे वो सेशन कोर्ट का जज है, चाहे वो मातहत अदालतों के जजेस हैं या हाई कोर्ट के जजेस हैं या सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं, किसी के साथ भी कोई ऐसा वाक़या होता है, वो शिकायत करता है
تو اس کا جو امیجیٹ باس ہے اگر وہ نوٹس نہیں لیتا تو ایک انکوائری بٹھا کر اس ایگزیکٹو کے خلاف جو ہے سخت قسم کا ایکشن لیا جائے گا۔ اگر وہاں سے بھی سنوائی وہ اگر شخصیت جو ہے ان ججز کا معاملہ ہم تک پہنچاتی ہے، یہاں سپریر کورٹ تک پہنچاتی ہے، اگر یہاں سے نوٹس نہیں لیا جاتا تو پھر یہاں بھی اس شخصیت کے خلاف بھی سخت ترین کارروائی کرنی ہوگی۔ ادروائز اس کے علاوہ نظام کو لپیٹنے کی جو تیاریاں ہوتی ہیں، اس جو نظام ہے اس کو لپیٹنے پر یا اس نظام پر حملہ آور جو ہیں وہ ہمیشہ سے 76 برسوں سے ہوتے آ رہے ہیں، اور اگر ہم آج آنکھیں بند کر آنکھیں موند کر کے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر اس نظام کو بچانے والا کوئی نہیں۔ اب آتے ہیں جی، یہ تو انہوں نے جو جناب جسٹس اطہر من اللہ ہیں ان کے اس بیان سے یقیناً حکومت کی ان ایوانوں میں تو ضرور کھلبلی مچی ہوگی، وہاں پر ضرور ایک سناٹا سا چھایا ہوگا، وہاں پر ضرور ایک زلزلہ سا محسوس کیا ہوگا کہ جہاں سے اپنے نظام کو چلانے کے لیے ججز کو دھمکانے کا، کورٹ سے زبردستی فیصلے کروانے کا، ان کے فیصلوں پر اثر انداز ہونے کے جو فارمولے اور حربے آزمائے جاتے ہیں ان پر یقیناً ایک کاری ضرب لگانے کے لیے اب یہ کورٹس جا رہے ہیں۔ ہاں، ہو سکتا ہے حکومت میں بیٹھے ہوئے وہ لوگ جو حل نکالتے ہیں وہ اس کا حل یہ نکالیں کہ جناب انج نہیں ہونے دیں گے، اسی نظام ہی لپیٹ دیں گے۔ اب نظام لپیٹا جاتا ہے یا نظام کو چلانے کے لیے کام کیا جاتا ہے، یہ آئندہ وقت آنے والا وقت بتائے گا۔ اب آتے ہیں جی، جو اینتھراکس پاؤڈر ہے، یہ خوفناک قسم کا پاؤڈر جو ہے، جیسا کہ ملازمین نے کل بھی کھولا تو ان کی آنکھوں سے آنسو اور چھینکیں اور انہیں الرجی، سکن الرجی ہو گئی اسپتال تک پہنچ کے۔ اب یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس، سلسلہ وہاں تک رکا نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں، بھیجنے والے اتنے نہ ڈر ہیں کہ وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے کہ کس کو بھیج رہے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو چیف جسٹس ہیں ان کو بھی یہ خط، اور باقی 4 ججز جو ہیں سپریم کورٹ کے ان کو بھی یہ بھیجا گیا۔ اب اس میں پیغام کیا پنہا ہے؟ اوپر کھوپڑی بنی ہوتی ہے، وہ کھوپڑی سی نہیں ہوتی، وہ جو خطرے والی کھوپڑی ہوتی ہے وہ بنی ہوئی ہوتی ہے، اور خوفناک قسم کی تصویریں بھی ہوتی ہیں۔ شاید یہ وارن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر آپ فیصلے سنائیں گے، اگر آپ ٹکر لیں گے، یہ جو بھیجنے والی ہے خاتون ہیں، اس خاتون کو کیا خطرہ ہے، یا اس خاتون کو کس طرح کے خطرات لاحق ہیں ان ججز سے جو ان کو یہ اس طرح کی تھریٹننگ جو لیٹر دے رہی ہیں، بھیج رہی ہیں۔ ان کا نام جو آپ سنیں گے تو سوچیں گے کہ وہ تو اس دنیا میں نہیں ہے، تو یہ نام کہاں سے آ گیا؟ ان کا نام ہے جی، سنا جا رہا ہے کوئی ریشمہ خاتون ہے جی، ان کا نام لیا جا رہا ہے۔ اب وہ ریشمہ تو اس دنیا سے گئے ہوئے بھی میرے حال کافی برس بیت چکے ہیں، مگر یہ ریشمہ جو ہیں ان کا انویسٹیگیٹنگ ٹیمز کہہ رہے ہیں کہ وہ پہنچ چکے ہیں، مگر ریشمہ کا نام ایک آ رہا ہے سامنے۔ اس کی تحقیقات اور اس کی تفصیلات جو ہے وہ کیا ہیں یہ ابھی سیغہ راز میں رکھی جا رہی ہیں، مگر تحریک ناموس پاکستان کے نام سے بھی کوئی تحریک ہے جی، اس کا حوالہ دیا جا رہا ہے۔ اب اس تحریک یہ کون ہے، یہ کون چلا رہے ہیں، ان کے پیچھے کون ہیں، اور یہ کب سے پاکستان میں یہاں پر اپنا کام سر انجام دے رہی ہیں، اس کی باتیں تو بعد میں آنے والے وقت میں ہوں گی۔ ابھی فی الوقت اتنا ہی، مگر مہنگائی کا طوفان جو ہے اور جو خوفناک قسم کی جناب جو سابق وزیر خزانہ ہیں انہوں نے پیشن گوئیاں کی ہیں کہ جو 10 کروڑ لوگ جو ہیں وہ مزید غریب ہو جائیں گے، اور تقریباً 70 لاکھ لوگ جو ہیں بے روزگار ہو جائیں گے IMF کے ساتھ معاہدوں کی صورت میں، اور یہاں پر ایک خوفناک قسم کا بحران جنم لینے جا رہا ہے۔ آئندہ دور نہیں، آئندہ 2 سالوں کا عندیہ انہوں نے دیا ہے کہ جس طرح سے یہ اب کام شروع، مہنگائی، یہ بجلی مہنگی ہوگی، ہو چکی ہے اور مزید ہوگی، گیس مہنگی ہوگی، گرمیاں آ گئی ہیں، پنکھے چلیں گے، اور جب بل آئے گا تو اس بلوں کی صورت میں لوگ کھائیں گے، جئیں گے، مریں گے، پنکھا چلائیں گے، کیا کریں گے؟ یہ بڑا خوفناک قسم کا جی انہوں نے کل ایک نجی چینل میں بیٹھ کے انٹرویو دیا ہے، انہوں نے حقائق کے ساتھ سارا کچھ ثابت کیا ہے۔ اللہ ہم سب پر رحم کرے، رمضان کا مہینہ ہے، التجا ہے کہ سب مل کر دعا فرمائے کہ اللہ تعالی ہمارے مصائب کو دور کرے اور ہمیں مصائب میں مبتلا کرنے والوں سے اللہ ہمیں نجات دلائے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔